वादी नरसिंहानंद ने एक छोटी सी वीडियो ट्वीट करके और मुझे भिजवाई है। मेरे मुबाहिले के चैलेंज को एक्सेप्ट करते हुए उसने कहा है कि मैं मुफ्ती सलमान अज़हरी की चुनौती को स्वीकार करता हूँ। तो अब सुनो, ये बड़ी खुशी की बात है मेरे लिए कि अब तक गुफे में बैठकर जो गीदड़ भौंकता था वो आज बाहर आने की हिम्मत दिखा रहा है। और याद रखना, अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज भी अपने उसी मुबाहिले के चैलेंज पर बरकरार हूँ और इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ एक कदम भी पीछे नहीं हटाऊंगा इंशाअल्लाह। अब ये कहता है तारीख बता, दिन बता और जगह बता। तो सुन ले, जगह तो तेरे चेले ने खुद ही बताया था, दिल्ली के रामलीला मैदान में आने की। ये बात मैंने नहीं कही थी। तारीख दिन मेरा होगा, जगह और परमिशन के मामलात तेरे होंगे। ये पहले वाली वीडियो में भी मैंने स्पष्ट किया है। इसलिए मैं इस पर जोर दे करके कह रहा हूँ कि हुकूमत की सारी पुश्तपनाही तुम्हारे साथ है, यह हमें अच्छी तरह से मालूम है। और अगर ऐसा ना होता तो तुम खुले सांड की तरह घूम नहीं रहे होते आज। बार बार मेरे नबी कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान को निशाना बनाता है। ये इसको साधु और संत कहते हुए शर्म आती है। ये पाखंडी है और एक बहुत बड़ा जहर है हिंदुस्तान के लिए, जो मुसलमानों में और हिंदुओं में लड़ाने का तय करके बैठा हुआ है। मेरे अजीजों, इसने आज की वीडियो में भी जो जवाब दिया है उसमें फिर से कहा कुरान को गुंडों की किताब, मुआज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निशाना बनाता है। खैर ठीक है, तूने स्वीकार किया है तो अब मेरी बात सुन ले। परमिशन तेरी तरफ से होगा और तू परमिशन रामलीला मैदान दिल्ली का लाता है, ठीक है। मुझे उस परमिशन के मामलात सारी चीजें तू पहले भेज दे, दिन, तारीख, और तू सुनना चाहता है वक्त तो सुन ले। इसके लिए भी और मेरे अजीज मुसलमानों के लिए भी, ऐ मेरे अजीज मुसलमान, तमाम उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गयूर मुसलमानों, मैंने तारीख अकाबिरीन से मशवरा करके ये तय किया है इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ इसी माह रमज़ानुल मुबारक के 17वीं तारीख को यौम बदर, यौमुल फुरक़ान, अंग्रेज़ी तारीख के मुताबिक 30 अप्रैल 2021 को जुमा का दिन आ रहा है। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ ये फ़कीर क़ादरी हाजिर होगा। दिन फिर से सुन ले, मेरे रमज़ानुल मुबारक की 17 तारीख यौम बदर, यौमुल फुरक़ान, और 30 अप्रैल 2021 को मैं अपनी जानिब से तारीख तुझे भेज रहा हूँ और तू परमिशन के मामलात आज ही से तैयारी करना शुरू कर दे, या जैसे भी परमिशन के मामलात होंगे तो मुझे फ़ौरन जैसे आज वीडियो भेजा है उसी तरह से भेजेगा। और दूसरी बात, अब जो मुबाहिला होगा, जो मैदान में उतरा जाएगा, अब सुन ले उसके मामलात। मैं अपने इस्लामी उसूलों के मुताबिक मुबाहिले के जो उसूल हैं उस पर अमल करूँगा इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। मैं पहले मैदान में उतरूँगा और फिर इत्माम हुज्जत के लिए सामने बैठूँगा। एक बार फिर से तुझे मैं इस्लाम की हक्कानियत, कुरान अज़ीम की शान, रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अज़मत तेरे सामने फिर से बयान करूँगा। और तू फिर से अगर इनकार पर इनकार करता है, रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में मुग़ल्लज़ात बकता है, कुरान अज़ीम और इस्लाम को निशाना बनाता है, उसके बाद इत्माम हुज्जत ख़त्म हो जाएगी। मेरी तरफ से जो तुझे इस्लाम की हक्कानियत बतानी थी वो मुकम्मल होने के बाद तू भी बैठ जा, मैं भी बैठता हूँ। तूने कहा है ना कोई चीज़ नहीं लेकर के आऊँगा, देवी को और माँ को अपने अंदर लेकर के आएगा। बहरहाल जिस देवी और देवता की तू पूजा करता, इबादत करता है, तू बैठ करके अपनी देवी और देवताओं को पुकारेगा और मैं अपने रब्बे ज़ुल जलाल खालिक़ कायनात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पुकारूंगा और मैं ये अर्ज़ करूंगा कि ऐ अल्लाह, इसमें जो झूठा है उस पर तू लानत भेज और उसको तू अपने अज़ाब का निशाना बना दे। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ ये सिलसिला चलता रहेगा और उसके बाद फिर जो तेरे लिए अग्नि परीक्षा है वो भी बाकी रहेगी इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। ये उसूल हैं मोबाइल के। अब फिर मैं यहाँ पर कुछ चीज़ें ज़रूर अर्ज़ करूँगा। जाने से क़बल एक और बात इस पाखंडी के लिए, नरसिंहानंद के लिए, कि तेरी भी बॉडी टेस्ट होगी, मेरी भी बॉडी टेस्ट होगी।
تیرے بھی کپڑے چیک کیے جائیں گے، میرے بھی کپڑے چیک کیے جائیں گے، کوئی چیز لگا کر کے نہیں آیا جائے گا، ہم اسی طرح سے آئیں گے، اور کتنے لوگ رہیں گے اس کو اگلی مرتبہ میں ہم طے کریں گے۔ اور یاد رکھنا، شرارت کرنے کی کوشش نہیں کرنا۔ اگر تو اپنے گوفے سے باہر آنے کی ہمت دکھا رہا ہے تو پھر سے میں تجھے کہتا ہوں، بزدلوں اور کائروں کی طرح سے شرارت نہیں کرنا۔ جس طرح تو اپنے گوفے میں بیٹھ کر کے عام بھولے بھالے ہندوؤں کو ہتھیار سے لیس ہونے کی دعوت دیتا ہے، لڑانے کے لیے ابھارتا رہتا ہے، اس طرح اگر تو نے دلی میں رائٹس کرنے کی کوشش کی، ہندو مسلمان فسادات کرنے کی کوشش کی، اس کا سارا ذمہ تیرے سر پر ہوگا۔ اس لیے کہ میں ہندو مسلمان لڑائی کا، فساد کا حائل نہیں ہوں۔ میری لڑائی عام لوگوں سے نہیں ہے، صرف تیرے سے ہے، تجھ پاکھنڈی سے ہے، جو تو اپنے مغلظات کے ذریعے سے اسلام کو اور قرآن کو اور میرے آقا کو نشانہ بناتا ہے۔ سب کو معلوم ہے تو سیاست کے لیے یہ تمام چیزیں استعمال کر رہا ہے، لیکن آج بات آ گئی ہے میرے نبی محترم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی۔ تو کیا سمجھتا ہے کہ اسلام یہ کوئی کھیل ہے، آج کل کا آیا ہوا ایک دین ہے؟ اسلام تو اس دن سے ہے جس دن پہلے انسان نے اس دھرتی پر قدم رکھا ہے۔ میرے رب ذوالجلال کا ہر گھڑی انشاءاللہ العزیز اعانت کا وعدہ ہے قرآن پاک میں، اور مجھے یقین کامل ہے۔ اور جو باتیں مجھے عرض کرنی ہے، پرمیشن تو لے کر کے ہمیں بھیجے گا، اور تاریخ میں نے طے کر دیا۔ پھر ایک بات، تو جل کر مر گیا تو اس کی ذمہ داری میری نہیں ہوگی، یہ بھی لکھ کر کے پہلے سے دے دینا، کسی ایڈوکیٹ کے ذریعے سے بنا کہ میں اپنی خوشی سے جل کر کے مرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ بعد میں تیرے جل کر مرنے کے بعد نہ یہ ذمہ داری میرے اوپر ہوگی اور نہ ہی کسی مسلمان پر ہوگی۔ اور انشاءاللہ العزیز مجھے یقین ہے میرے دین پر، اور رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حقانیت پر، اور قرآن پر یقین ہے، جو ہوگا میرے رب تعالیٰ کی مدد ضرور آئے گی۔ آخر میں اپنے تمام مسلمان بھائیوں سے یہ ضرور گزارش کروں گا، اور علماء اہل سنت سے بھی، کہ جنہوں نے مجھ سے بڑی محبتوں کا اظہار کیا، ہر خانقاہ سے دعا کے پیغامات آئے، اور علماء اہل سنت نے ڈھیروں دعاؤں سے مجھے نوازا ہے، مسلسل ارسال کر رہے ہیں۔ کئی حضرات نے مجھے اپنی نیکیاں، اپنے نوافل میں یاد کیا۔ بہرحال میں تمام ہی نوجوانوں سے کہنا چاہوں گا، اے مسلمانوں، اب مجھے بتاؤ، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر اس قدر مغلظات بکنے کے بعد اب جینے کا مطلب کیا رہ جاتا ہے؟ اب جینے کا مطلب کیا رہ جاتا ہے یہاں پر؟ اور پھر میں یہ سمجھ لوں گا کہ اگر اس وقت کے آنے سے پہلے اس نے کوئی شرارت کی، دباؤ بنا کر کے میری گرفتاری یا مقدمے میں گھسیٹنے کی کوشش کی، تو پھر میں سمجھ جاؤں گا کہ تو سب سے بڑا کائر ہے اور بزدل ہے، اور پھر یہ بھی میں سمجھ جاؤں گا حکومت کی ڈبل پالیسی کیا ہے۔ جگہ جگہ سے اس پر ایف آئی آر ہوئے ہیں، دسیوں مقدمے ہو گئے، لیکن اس کو کوئی اریسٹ نہیں کر رہا آج تک۔ کھلے سانڈ کی طرح سے وہ گھوم رہا ہے، زہر پھیلا رہا ہے، آج تک زہر پھیلا رہا ہے۔ اور اگر مجھ جیسا ایک عالم انصاف کی گہار لگائے، اگر مجھے گرفتاری کے بارے میں یا مقدموں کے بارے میں بات آتی ہے، تو پھر یہ ڈبل پالیسی بھی سمجھ میں آئے گی۔ جس طرح مجھے آج ہی میرے گھر پر پولیس بھیج کر کے نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی، وہ جس کی طرف سے بھی پولیس آئی ہوگی، لیکن اگر ان معاملات میں یہ شرارتیں بھی تو کرے گا تو بھی کان کھول کر کے سن لے، میرا یہ چیلنج کبھی ختم نہیں ہوگا، انشاءاللہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اگر دباؤ میں آ کر کے کسی نے گرفتاری اور دیگر معاملات کر بھی دیے میرے ساتھ، ارے میرا قتل بھی کر دیا، انشاءاللہ العزیز ہندوستان کے ہزاروں عاشقان مصطفیٰ ہیں جو پھر کھڑے ہو کر کے تجھے للکاریں گے، پھر للکارا جائے گا تجھے، اور یہ ختم نہیں ہوگا۔ اور تم اپنی طاقت اور سیاست کا استعمال کرو، انشاءاللہ العزیز ہر سنی مسلمان اپنے عشق رسول کی طاقت کا استعمال کرے گا انشاءاللہ، ہمیں یقین ہے۔ اور تمامی مسلمانوں سے پھر سے میں کہوں گا، آج سے دعاؤں میں لگ جاؤ، اور تم ذرا برابر بھی ہلکا پن محسوس نہ کرنا، اس لیے کہ یہ میرے گھر کی بات نہیں ہے، یہ میرے اپنے ناموری کی بات نہیں۔ اگر کوئی بدگمانی کرتا ہے تو میں اس سے پھر معذرت کے ساتھ کہوں گا، واللہ باللہ تاللہ میں نے ہرگز اپنی ناموری اور شہرت کے لیے یہ چیلنج نہیں کیا ہے۔ دل جل رہا تھا اسلام کی حقانیت اور رسول مختار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان اور قرآن کی شان کے اظہار کے لیے میں نے چیلنج کیا، اور مجھے یقین کامل ہے انشاءاللہ